अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने हमारी पिछली क्लास में इक्तिसाबी सफ़ा नंबर 14 मुकम्मल किए थे। आज की क्लास में हम इक्तिसाबी सफ़ा नंबर 15 देखेंगे। यहाँ पर देखिए इक्तिसाबी सफ़ा नंबर 15 में क्या दिया गया है। यहाँ पर सही आदात की चंद खुसूसियात दी गई हैं, तो हमें चंद मिसालें लेते हुए ये देखना है कि सही आदात की कौन सी खुसूसियत कौन से आमाल पर सादिक़ आती है। ठीक है, यहाँ पर पहली खासियत है बंदिशी खासियत। यहाँ पर देखिए उसकी जो जनरल फॉर्म है वो है A*B मसावी है C, जो ताल्लुक़ रखता है Z। सही आदात जमा पर बंदिशी होते हैं या नहीं, इसी तरह से तफरीक़ के अमल पर बंदिशी होते हैं या नहीं, और ज़र्ब के अमल पर बंदिशी होते हैं या नहीं, और तक़सीम के अमल पर बंदिशी होते हैं या नहीं, ये देखना है। यहाँ पर देखिए A*B मसावी है C ताल्लुक़ रखता है Z से, यानी कि जमा पर जो है सही आदात बंदिशी होते हैं। इसी तरह से तफरीक़ के अमल में भी ताल्लुक़ रखता है Z से है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि तफरीक़ पर भी ये सही आदात जो है बंदिशी होते हैं, और ज़र्ब के अमल में भी सही आदात बंदिशी होते हैं। लेकिन तक़सीम के अमल में देखिए A*B मसावी है C ताल्लुक़ नहीं रखता है Z से, तो यहाँ पर जो है सही आदात जो है तक़सीम के तहत बंदिशी नहीं होते हैं। इसी तरह से यहाँ पर देखिए हमारी दूसरी खासियत है तक़लीबी खासियत। यहाँ पर देखिए तक़लीबी खासियत का जो जनरल फॉर्म है वो क्या है, A*B मसावी है B*A, जहाँ पर A* क्या है मुस्बत, मनफी, ज़र्ब और तक़सीम। यानी कि हमें ये चारों बुनियादी आमाल के तहत देखना होगा क्या A*B मसावी होता है B*A के, यानी A*B मसावी है B*A, यानी कि सही आदात जमा के अमल पर तक़लीबी होते हैं। इसी तरह से मनफी के अमल में भी सही आदात जो है तक़लीबी होते हैं, और ज़र्ब के अमल में भी सही आदात तक़लीबी होते हैं, और तक़सीम के अमल में भी सही आदात जो है तक़लीबी होते हैं या नहीं, ये हमें देखना है। इसके बाद देखिए हमारी नेक्स्ट तीसरी खासियत कौन सी है, तिलाज़मी खासियत। इसका जनरल फॉर्म क्या है देखिए A*B*C मसावी है A*B*C। यहाँ पर स्टार यानी मुस्बत, मनफी, ज़र्ब और तक़सीम। सही आदात पर जमा की तिलाज़मी खुसूसियत के लिए हमें क्या करना होगा, जहाँ पर भी स्टार होगा वहाँ पर हम मुस्बत अलामत लगाएंगे, और सही आदात पर तफरीक़ की तिलाज़मी खासियत को जानने के लिए मनफी अलामत लगाएंगे, और सही आदात पर की तिलाज़मी खासियत के लिए हमें स्टार की जगह पे क्या लगाना होगा, ज़र्ब लगाकर जो है देखना है कि क्या सही आदात ज़र्ब के तहत तिलाज़मी होते हैं या नहीं। इसी तरह से तक़सीम के तहत यानी तक़सीम यहाँ पर लगाकर देखना होगा कि क्या सही आदात तक़सीम के तहत तिलाज़मी होते हैं या नहीं। अब यहाँ पर देखिए अगली खासियत हमारी क्या है, खासियत तमासिला, यानी सही आदात पर जमा की तमासिला खुसूसियत। सिफ़र जो है जमा का तमासिली अंसर कहलाता है, यानी A में जब हम सिफ़र जमा करेंगे या फिर सिफ़र में A जमा करने पर जवाब जो है हमें A ही हासिल होता है। इसी तरह से सही आदात पर ज़र्ब की तमासिला, यानी जब हम ज़र्ब का जो तमासिली अंसर है वो 1 है, एक A से जब हम 1 को ज़र्ब देंगे या फिर 1 को A से ज़र्ब देंगे तो हमें हासिल क्या होता है, A ही हासिल होता है। यहाँ पर देखिए हमारी अगली खासियत है मखलूब। सही आदात पर जमा की मखलूबी खासियत, यानी कि A का जो है मखलूब, मुस्बत A का मखलूब क्या होता है, मनफी A मनफी A मसावी है मनफी A, मुस्बत A मसावी है सिफ़र, यानी कि मनफी A का मखलूब होगा मुस्बत A का मखलूब होगा मनफी A। इसी तरह से सही आदात पर ज़र्ब की मखलूब खासियत, यानी ज़र्ब का मखलूब कौन सा होगा, A अगर है तो A का ज़र्बी मखलूब होगा 1/A। इसी तरह से अगर 1/A है तो उसका मखलूब होगा A। यहाँ पर जमा नहीं आना चाहिए, यहाँ पर ज़र्ब आना चाहिए। A ज़र्ब 1/A मसावी है 1/A ज़र्ब A मसावी है 1। इसी तरह से देखिए हमारी आखिरी खासियत है
تقسیمی اصول، صحیح اعداد پر جمع کا تقسیمی اصول۔ یہاں پر دیکھیے اس کی جو ہے جنرل فارم کیا ہے، اے اسٹار بی ضرب سی مساوی ہے اے ضرب بی اسٹار سی۔ تو یہاں پر ہمیں جمع کی لینا ہے، تو اے جمع بی اسٹار کی جگہ پر کیا لکھیں گے، ہم جمع لکھیں گے، اے جمع بی ضرب سی مساوی ہے اے سی جمع بی سی۔ اسی طرح سے جب ہم منفی کا صحیح اعداد پر تفریق کا اصول تقسیمی اصول دیکھیں گے تو ہم منفی علامت لگائیں گے، اور ضرب کا تقسیمی اصول پر ہم ضرب لگائیں گے، اور تقسیم کا تقسیمی اصول پر ہم کیا لگائیں گے، یہاں پر تقسیم کی علامت لگائیں گے۔ یہاں پر دیکھیے اکتسابی صفحہ نمبر 16، اپنے معلم سے صحیح اعداد کی خصوصیات پر بحث کرتے ہوئے ایک ایک مثال لیجیے اور ان کی خصوصیات کی جانچ کریں۔ ابھی آپ لوگوں نے ان تمام خاصیتوں کے بارے میں سیکھا ہے نا، تو اس کے جو ہے ہم چند مثالیں یہاں پر لیتے ہوئے یہ جانیں گے کہ کیا مثبت جمع، تفریق اور تقسیم اور ضرب کے عمل میں جو ہے صحیح اعداد بندشی ہوتے ہیں، یا پھر تقلیبی ہوتے ہیں، یا تلازمی ہوتے ہیں اور تقسیمی ہوتے ہیں یا نہیں۔ یہاں پر دیکھیے پہلی مثال لیں گے ہم، پہلے ہم دیکھیں گے جمع کے تحت۔ جمع کے تحت اے مساوی ہے 2 لیجئے فرض کیجئے، اور بی مساوی ہے -3۔ یہاں پر دیکھیے بندشی خاصیت کا جو جنرل فارم کیا ہے، اے اسٹار بی مساوی ہے سی، یعنی کہ یہاں پر جو اسٹار ہے، اسٹار کی جگہ پہ اگر ہم جمع کی تحت جو ہے دیکھ رہے ہیں تو جمع علامت لگائیں گے۔ کون سی علامت لگائیں گے؟ مثبت۔ تو یہاں پر کیا لینا، اے مثبت بی مساوی ہے سی، یہ جنرل فارم ہو گیا۔ دیکھیے یہاں پر اے کتنا ہے 2 مثبت، بی کتنا ہے -3، 2 مثبت -3، یہ ہوا -1۔ تو -1 کیا صحیح عدد سے تعلق رکھتا ہے یا نہیں؟ رکھتا ہے۔ صحیح عدد میں کون سے عدد ہوتے ہیں؟ مثبت عدد ہوتے ہیں، منفی عدد ہوتے ہیں اور صفر ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا، جمع کے تحت جو ہے صحیح اعداد بندشی ہوتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے تفریق کے تحت، یہی مثال لیں گے، اے مساوی ہے 2 اور بی مساوی ہے -3۔ جب ہم تفریق کے تحت دیکھ رہے ہیں تو یہاں پر اسٹار کی جگہ پہ کیا لگائیں گے، تفریق لگائیں گے، اے -بی مساوی ہے سی۔ یہ جو اس کا جنرل فارم ہے یہ یاد رکھنا ہوگا آپ کو۔ بندشی خاصیت کا جنرل فارم کیا ہے، اے اسٹار بی مساوی ہے سی۔ اگر آپ کو جمع کے تحت بندشی ہے یا نہیں معلوم کیجئے کہا جائے تو آپ یہاں پر اسٹار کی جگہ پر کیا کریں گے، مثبت علامت لگائیں گے۔ اگر تفریق کے تحت معلوم کرنے کے لیے کہا جائے تو منفی علامت لگائیں گے۔ ضرب کے تحت یعنی ضرب لگائیں گے، اور جب تقسیم کے تحت معلوم کرنا ہوگا تو تقسیم لگائیں گے۔ تو یہاں پر دیکھیے اے -بی مساوی ہے سی، اے کتنا ہے 2 منفی بی کتنا ہے -3، تو یہ کتنا ہوگا 2 منفی مثبت 3۔ 2 میں جب ہم 3 جمع کریں گے تو کتنا ہوگا وہ 5۔ تو کیا 5 صحیح عدد سے تعلق رکھتا ہے یا نہیں؟ تعلق رکھتا ہے۔ یہ جو ہے تعلق رکھتا ہے کی علامت ہے، تو 5 بھی صحیح عدد سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے جو تفریق کا عمل جو ہے بندشی ہوتا ہے۔ نیکسٹ اب ہم دیکھیں گے ضرب کے تحت، کیا صحیح اعداد ضرب کے تحت بندشی ہوتے ہیں یا نہیں، یہ دیکھیں گے ہم۔ تو یہاں پر اے اسٹار کی جگہ پر کیا لگائیں گے، ضرب کے تحت یعنی ضرب لگائیں گے، مساوی ہے سی۔ اے کی قیمت کتنی ہے 2 ضرب بی کی قیمت ہم کتنی تصور کیے ہیں، -3۔ یہاں پر آپ کون سی بھی قیمتیں لے سکتے ہیں جانچنے کے لیے۔ 2 تیا 6، یہاں پر مثبت -6، -6 کیا -6 صحیح عدد سے تعلق رکھتا ہے یا نہیں؟ جی ہاں تعلق رکھتا ہے، تو اس لیے ہم یہ بھی کیا ہے، ضرب جو ہے ضرب کا عمل بندشی ہوتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں گے ہم کیا تقسیم کے تحت صحیح اعداد بندشی ہوتے ہیں یا نہیں۔ یہاں پر کیا کریں گے ہم، اے تقسیم بی مساوی ہے سی۔ اے کیا تصور کیے ہیں ہم، 2 تقسیم
3। यहाँ पर देखिए 2 तक़सीम -3 मसावी है। 2 को क्या करेंगे हम 3 से तक़सीम करेंगे। यहाँ पर मुस्बत मनफ़ी जब 2 को हम 3 से तक़सीम करें तो हमें जवाब जो है अशारिया में आएगा, एक अशारी अदद आएगा 0.66 जो कि सही आदाद से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं। जमा के तहत सही आदाद जो है बंदिशी होते हैं, तफरीक़ के तहत सही आदाद बंदिशी होते हैं, ज़र्ब के तहत सही आदाद बंदिशी होते हैं, जबकि तक़सीम के तहत सही आदाद बंदिशी नहीं होते हैं। इसी तरह से अब हम देखेंगे तक़लीबी ख़ासियत। इसके आम सूरत क्या है, जनरल फॉर्म क्या है, A B मसावी है B A। यहाँ पर देखिए हम A मसावी है क्या ले रहे हैं 2 और B मसावी है -3 तसव्वुर किए हैं। इसी तरह से अब यहाँ पर हम जमा के तहत तक़लीबी ख़ासियत को देखेंगे। जब जमा के तहत देखेंगे तो हम स्टार की जगह पर क्या लगाएंगे, जमा। A जमा B मसावी है B जमा A जमा B मसावी है B जमा A। ठीक है, A की कीमत कितनी है 2 जमा B की कीमत -3 मसावी है B कितना है -3 जमा A की कीमत 2। तो ये कितना होगा 2 -3 मुस्बत -3 मसावी है -3 मुस्बत 2। यहाँ पर देखिए एक मुस्बत एक मनफ़ी है, मनफ़ी करेंगे 3 में से 2 निकालेंगे तो 1, बड़ा अदद 3 की अलामत मनफ़ी। इसी तरह से यहाँ पर भी मनफ़ी मुस्बत मनफ़ी करेंगे 3 में से 2 निकालेंगे तो 1, बड़ा अदद जो है 3 है, इसकी अलामत मनफ़ी है। दोनों जानिब जो है हमें -1 हासिल हुआ है, तो ये दोनों बराबर हैं इसलिए, और ये जो -1 है वो ताल्लुक़ रखता है Z से। इसी तरह से अब हम देखेंगे तफरीक़ के तहत। इसका जनरल फॉर्म A B मसावी है B A है। ये किसका जनरल फॉर्म है, तक़लीबी ख़ासियत का। तो अब यहाँ पर हम तफरीक़ के तहत देख रहे हैं तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, तफरीक़ की अलामत इस्तेमाल करेंगे। A B मसावी है B A। A की कीमत हम कितने लिए हैं 2 B की कीमत -3 मसावी है B की कीमत है -3 -2। 2 -, मुस्बत 3 मसावी है -3 -2। यहाँ पर देखिए 2 में जब हम 3 जमा करेंगे तो ये 5 होगा। इसी तरह से यहाँ पर भी मनफ़ी मुस्बत करेंगे, यहाँ पर भी 5 आएगा 3 में 2 जमा करने पर, लेकिन यहाँ पर बड़ा अदद है 3 की अलामत है मनफ़ी, तो इस तरह से यहाँ पर हमें क्या हासिल होगा -5। 5 और -5 बराबर हैं, जी नहीं, तो ये बराबर नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर जो है तक़लीबी ख़ासियत जो है तफरीक़ के तहत सही आदाद तफरीक़ के तहत तक़लीबी नहीं होते हैं। अब देखिए हम क्या देखे हैं, तक़लीबी ख़ासियत जमा के तहत देखे हैं और तफरीक़ के तहत देखे हैं। अब हमें ज़र्ब और तक़सीम के तहत देखेंगे। यहाँ पर देखिए तक़लीबी ख़ासियत ज़र्ब के तहत, इसका जो जनरल फॉर्म क्या है, तक़लीबी ख़ासियत का जनरल फॉर्म A B मसावी है B A। यहाँ पर देखिए अब हम ज़र्ब के तहत देख रहे हैं तो इसलिए हम यहाँ पर क्या लेंगे, A ज़र्ब B मसावी है B ज़र्ब A। A की कीमत कितनी तसव्वुर किए थे हम 2 और B की कीमत -3। A की जगह पे क्या लिखेंगे 2 ज़र्ब B की जगह पे -3 मसावी है -3 ज़र्ब 2। 2 तिया 6 मुस्बत मनफ़ी मसावी है 3 दुगनी 6 मनफ़ी मुस्बत मनफ़ी। देखिए यहाँ पर दोनों तरफ हमें -6 जवाब आ रहा है और -6 जो है सही आदाद से भी ताल्लुक़ रखता है, तो इसलिए क्या है हम ये कह सकते हैं कि सही आदाद ज़र्ब के तहत तक़लीबी होते हैं। अब उसके बाद हम देखेंगे तक़सीम के तहत, क्या सही आदाद तक़सीम के तहत तक़लीबी होते हैं या नहीं। जनरल फॉर्म है A B मसावी है B A। तो अब यहाँ पर हम तक़सीम की अलामत लगाएंगे। A तक़सीम B
مساوی ہے B تقسیم A۔ A کی قیمت کیا لکھیں گے؟ 2 تقسیم B کی قیمت -3 مساوی ہے -3 تقسیم 2۔ تو یہاں پر دیکھیے جب ہم 2 کو 3 سے تقسیم کریں گے تو کتنا آئے گا جواب؟ 0.66 منفی مساوی ہے۔ اسی طرح سے جب ہم 3 کو 2 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں جواب حاصل ہوگا 1.5۔ یہ دونوں برابر بھی نہیں ہے اور ہمیں جواب جو ہے اشاری عدد حاصل ہو رہا ہے جو کہ صحیح اعداد سے تعلق نہیں رکھتے ہیں یہ اعداد۔ تو اس بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ صحیح اعداد جو ہے تقسیم کے تحت تقلیبی نہیں ہوتے ہیں۔ صحیح اعداد صرف جمع کے تحت اور ضرب کے تحت جو ہے تقلیبی ہوتے ہیں، جبکہ تفریق اور تقسیم کے تحت تقلیبی نہیں ہوتے ہیں۔ اب ہماری جو نیکسٹ خاصیت کون سی ہے؟ تلازمی خاصیت۔ تلازمی خاصیت کا جنرل فارم دیکھیے کیا ہے؟ A*B*C مساوی ہے A*B*C۔ یہاں پر ہم پہلے کیا دیکھیں گے؟ یہاں پر 3 اعداد ہیں۔ کتنے اعداد ہیں؟ 3۔ تو A مساوی ہے 2 فرض کریں گے، B مساوی ہے -3 اور C مساوی ہے ہم فرض کیجئے 5 فرض کریں گے۔ اب یہاں پر ہم جمع کے تحت جو ہے تلازمی خاصیت دیکھیں گے۔ جنرل فارم یہاں پر ہے، یہاں پر ہم اسٹار کی جگہ پہ کیا لگائیں گے؟ مثبت علامت۔ A مثبت B مثبت C مساوی ہے A مثبت B مثبت C۔ تو یہاں پر دیکھیے A کی جگہ پہ کیا لکھیں گے؟ 2 مثبت B کی قیمت کتنی لیں گے؟ -3 جمع C کی جگہ پہ 5 مساوی ہے A کیا ہے؟ 2 جمع -3 مثبت 5۔ یہاں پر دیکھیے 2 مثبت منفی ہوگا 2 -3 جمع 5 مساوی ہے 2 جمع -3 مثبت 5 کیا ہوگا؟ منفی کرنے پر 5 میں سے 3 نکالیں گے تو 2 ہوگا۔ 3 میں سے 2 نکالنے پر -1 مثبت 5 مساوی ہے 2 میں 2 جمع کرنے پر 4۔ یہاں پر بھی 5 میں سے 1 نکالنے پر 4 ہوگا، بڑا عدد 5 ہے اس لیے مثبت علامت ہی آئے گی۔ یہاں پر بھی 4، دونوں جانب کیا آیا ہمیں؟ 4 4، یعنی کہ یہ دونوں برابر ہیں اور 4 جو ہے صحیح اعداد سے بھی تعلق رکھتے ہیں۔ تو اس بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جمع کے تحت جو ہے صحیح اعداد کیا ہوتے ہیں؟ تلازمی ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہم یہاں پر وہاں پر جگہ کم ہے اس لیے پیپر میں کریں گے۔ تفریق کے تحت، کس کے تحت کریں گے؟ تفریق کے تحت۔ کیا ہے تلازمی خاصیت کا جو جنرل فارم کیا ہے بتائیے؟ A*B*C مساوی ہے A*B*C۔ تو یہاں پر دیکھیے A کی قیمت ہم کتنی لیے ہیں؟ یہاں پر کیا لگائیں گے ہم؟ تفریق کی علامت A -B -C مساوی ہے A -B -C۔ A کی قیمت 2 -B کی قیمت -3 -C کی قیمت 5 مساوی ہے A کی قیمت 2 -B کی قیمت -3 -5۔ 2 منفی مثبت 3 -5 مساوی ہے 2 -3 -5 -8۔ 2 میں جب 3 جمع کریں گے تو 5 ہوگا، 5 -5 مساوی ہے 2 مثبت 8۔ 5 میں سے 5 نکالیں گے تو 0 ہوگا، 8 میں 2 جمع کریں گے تو 10 ہوگا۔ تو دیکھیے یہ دونوں برابر نہیں آ رہے ہیں، حاصل نہیں ہو رہے ہیں، تو لہٰذا یہ جو ہے تعلق نہیں رکھتے ہیں صحیح اعداد سے، یعنی کہ تفریق کے تحت جو ہے صحیح اعداد تلازمی نہیں ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے اب ہم دیکھیں گے ضرب کے تحت۔ A ضرب B ضرب C
مساوی ہے A ضرب B ضرب C. 2 ضرب -3 ضرب 5 مساوی ہے 2 ضرب -3 ضرب 5. 2 تیا 6 -6 ضرب 5 مساوی ہے 2 ضرب -3 پنجے 15. 6 پنجے 30 -30 مساوی ہے 15 دگنی 30 -30. دیکھیں یہاں پر دونوں جانب جو ہے ہمیں مساوی حاصل ہو رہا ہے، تو اس بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ صحیح اعداد جو ہے ضرب کے تحت تلازمی ہوتے ہیں. اسی طرح سے تقسیم کے تحت جو ہے یہ تلازمی نہیں ہوتے ہیں. صحیح اعداد جمع کے تحت اور ضرب کے تحت تلازمی ہوتے ہیں، جبکہ تفریق اور تقسیم کے تحت تلازمی نہیں ہوتے ہیں. اب اس کے بعد دیکھیے ہماری اگلی خاصیت کیا ہے، خاصیت تماثلہ، یعنی کہ A مثبت 0 مساوی ہے 0 مثبت A مساوی ہے A. یہاں پر دیکھیے A ہم کچھ بھی عدد فرض کریں گے، فرض کیجئے 2 فرض کریں گے، 2 میں جب ہم 0 جمع کریں گے یا پھر 0 میں 2 جمع کرنے پر بھی ہمیں حاصل جمع جو ہمارا جواب ہوگا وہ 2 ہی حاصل ہوگا. اسی بنا پر ہم 0 کو کیا کہتے ہیں، جمعی تماثلہ، یعنی یہ 0 ایک ایسا عدد ہے جس کو ہم کسی بھی عدد میں جمع کرنے پر حاصل جو ہے ہمیں وہی عدد جواب حاصل ہوتا ہے. تو اس لیے 0 کو کیا کہتے ہیں، جمعی تماثلہ، یعنی تماثلی عنصر جمع کا جو تماثلی عنصر ہے وہ 0 کہلاتا ہے. اسی طرح سے 1 جو ہے ضرب کا تماثلی عنصر کہلاتا ہے. دیکھیے 2 ضرب 1 مساوی ہے یا 1 ضرب 2، یعنی جب ہم 2 کو 1 سے ضرب دیں یا پھر 1 کو 2 سے ضرب دیں تو ہمیں حاصل کیا ہوگا، وہی عدد جو ہے جواب میں حاصل ہوتا ہے. تو اس لیے 1 جو ہے ضرب کا تماثلی عنصر کہلاتا ہے اور 0 جو ہے جمع کا تماثلی عنصر کہلاتا ہے، کیونکہ 0 میں کوئی بھی عدد جمع کرنے پر حاصل جو ہے ہمیں وہی عدد جواب ملے گا. اسی طرح سے کسی بھی عدد کو 1 سے ضرب دینے پر یا پھر 1 کو کسی بھی عدد سے ضرب دینے پر حاصل ضرب جو ہے ہمیں وہی عدد حاصل ہوتا ہے. ہماری خاصیت دیکھیے مخلوب، A مثبت -A مثبت -A مثبت A مساوی ہے 0، یعنی کہ کسی بھی عدد کا مخلوب اس کا جو ہے اگر مثبت میں ہے تو اس کا مخلوب منفی میں ہوگا، یعنی کہ 2 فرض کیجئے 2 کا مخلوب کیا ہوتا ہے، -2 ہوتا ہے، کیونکہ 2 کو اور اس کے مخلوب کو جب ہم جمع کریں گے تو ہمیں حاصل کیا ہوگا، 0 حاصل ہوگا. کیا حاصل ہوتا ہے، 0. اسی طرح سے کسی بھی عدد کا ضربی مخلوب کیا ہوگا، فرض کیجئے 2 کا جو ہے ضربی مخلوب کیا ہوتا ہے، 1/2، یعنی جب ہم 2 کو 1/2 سے ضرب دیں یا پھر 1/2 کا مخلوب جو ہوگا ضربی مخلوب 2 ہوگا، اس کو 2 سے ضرب دینے پر ہمیں کیا حاصل ہوگا، 2 × 2 2 × 2 2 × 2 2 × 2 کیا حاصل ہو رہا ہے، 1. تو نیکسٹ جو ہماری خاصیت ہے وہ ہے تقسیمی خاصیت. یہاں پر دیکھیے اب ہم دیکھیں گے تقسیمی اصول. پہلا جو ہے صحیح اعداد پر جمع کا تقسیمی اصول، اس کی جانچ کریں گے. یہاں پر دیکھیے اس کا کیا ہے، عام صورت کیا ہے اس کی، A جمع B C مساوی ہے AC جمع BC. A کی قیمت ہوگی 2، B کی -3 اور C 5، یہ ہم تصور کیے ہیں. تو یہاں پر دیکھیے 2 جمع B کی قیمت کیا ہے، -3 ضرب C کی قیمت 5 مساوی ہے AC 2 ضرب 5 جمع BC -3 ضرب 5. 2 مثبت -3 ضرب 5 مساوی ہے 2 پنجے 10 مثبت -3 پنجے 15. 3 میں سے 2 نکالیں گے تو کتنا ہوگا، 1 -1 ضرب 5 مساوی ہے 15 میں سے 10 نکالیں گے تو کتنا ہوگا، 5. بڑا عدد 15 کی علامت ہے -5. یہاں پر دیکھیے 5 × 5 -5 مساوی ہے -5. یہ دونوں برابر ہیں. صحیح اعداد
जमा पर तक़सीमी होते हैं। क्या होते हैं? ये दोनों बराबर हैं, इसलिए सही आदात जमा पर तक़सीमी होते हैं।